أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. تیسرے پارے کا ساتواں رکوع، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 282 سے درس کا آغاز ہو رہا ہے. قرآن کریم کی سب سے بڑی آیت یہ آیت نمبر 282 ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے قرض لین دین کے بارے میں کچھ ضابطے بیان فرمائے. فرمایا، ایمان والو، جب تم کوئی چیز ادھار لو اور اس کے لیے کوئی وقت طے ہو جائے تو فاکتبوہ، اسے لکھ لو، یعنی زبانی کلامی ادھار نہ کرو بلکہ تحریر لکھ لو. اور تم میں سے جو لکھنے والا ہو وہ انصاف کے ساتھ لکھے، کیونکہ ہر آدمی تحریر نہیں بنا سکتا اور ہر آدمی پڑھا لکھا بھی نہیں ہوتا، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ لکھنے والا زیادتی کرے، اس لیے اسے چاہیے کہ انصاف کے ساتھ لکھے. اور لکھنے والے کو انکار بھی نہیں کرنا چاہیے کہ میں نہیں لکھتا، اسے چاہیے کہ وہ لکھ دے، جیسے اللہ نے اسے علم دیا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ لکھے. اب یہ تحریر لکھوائی کس کی طرف سے جائے گی؟ اللہ فرماتے ہیں کہ جس کے ذمے قرض ہوگا وہ املا کروائے گا، یعنی اپنی طرف سے وہ لکھوائے گا کہ میں نے فلاں سے یہ چیز لی ہے، اتنے پیسے دے دیے ہیں، اتنے پیسے باقی ہیں، اور فلاں تاریخ تک میں اتنے باقی پیسے دینے کا پابند ہوں گا. جس کے ذمے ہوگا وہ لکھوائے گا، یہ نہیں ہے کہ جس نے لینے ہیں وہ لکھوا لے، وہ تو جو مرضی لکھوا لے. پھر جس نے دینے ہیں وہ لکھوائے گا. وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّا، اور اسے چاہیے اپنے رب سے ڈرے اور لکھنے میں کمی نہ کرے. کیونکہ جس طرح آج کل بھی ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں زیادہ تر جو تحریرات ہیں وہ انگلش میں ہیں، عام آدمی کو پتہ ہی نہیں اس میں لکھا کیا ہے، وہ اعتماد پر دستخط کرتا چلا جاتا ہے. ایک آدمی ان پڑھ ہو اور دوسرا آدمی جس نے پیسے دینے ہیں وہ لکھنے والے سے یعنی اسٹامپ فروش سے رابطہ کر کے آپس میں کہہ دیتے ہیں کہ لکھنا اتنے اور سناتے وقت اتنے سنا دینا. ان پڑھ نے تو سننا ہی ہے. مثال کے طور پہ 5 لاکھ روپیہ اس کے ذمے ہے، تحریر میں وہ 2 لاکھ لکھوا رہا ہے، زبانی کلامی 5 لاکھ سنوا رہا ہے. اور جب موقع آئے گا تو ظاہر ہے جو تحریر میں لکھا ہوگا اسی پہ فیصلہ ہوگا. تو اس لیے اللہ کہہ رہے ہیں کہ لکھوانے والا کمی نہ کرے، جتنا اس کے ذمے اتنا لکھوائے. فَإِن كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ، جس کے ذمے پیسے ہیں اگر وہ بے وقوف ہے، جیسے پاگل ہوتے ہیں، یا بہت کمزور ہے لکھوا نہیں سکتا، تو پھر اب اس کی طرف سے کون لکھوائے گا؟ جو اس کا وارث بنے گا وہ تحریر لکھوائے گا. بعض دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ ایک آدمی دنیا سے چلا گیا، اس کی اولاد میں ایک پاگل بھی ہے جسے ہوش ہی کوئی نہیں، لیکن جب وراثت تقسیم ہوگی تو حصہ تو ملے گا نا اس کو. اب سارے بھائیوں نے فیصلہ کر دیا کہ یہ بیچارہ جھلا سا ہے تو یہ کہاں مکان بناتا پھرے گا، چلو جو مکان ہے یہ اس کے نام کر دیتے ہیں،
لیکن وہ اس کے حصے سے زیادہ بنتا ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ چلو فلان جگہ سے جو پیسے ہیں وہ جب ہم زمین بیچیں گے تو اس میں سے کاٹ لیں گے, تو اس کے ذمے جو پیسے زیادہ بنتے ہیں اب وہ کون لکھوائے گا؟ جو اس کا وارث ہوگا, جو اس کا ولی ہوگا وہ لکھوائے گا کہ مکان اس کے کھاتے میں آ گیا, اتنا حصہ اس کا بنتا تھا, اتنے پیسے اضافی بنتے ہیں, تو فلاں حصہ جب بیچا جائے گا تو اس میں سے اس کے یہ پیسے کاٹ لیے جائیں گے. اور صرف لکھنا کافی نہیں, اللہ کہتے ہیں وَاسْتَشْهِدُوا شَهِدَيْنِ مِن رِجَالِكُمْ, اپنے مردوں میں سے دو مردوں کو گواہ بھی بنا لو, یعنی تحریر لکھی جائے تو ساتھ اس پہ دو گواہ بھی ہونے چاہیے. اگر دو مرد نہ ملتے ہوں تو فَرَجُلٌ, ایک مرد ہو جائے اور دو عورتیں ہو جائے, اور یہ وہ لوگ ہوں جن سے تم خود راضی ہو, یعنی گواہ وہ ہونے چاہیے جس پہ دونوں فریق متفق ہوں. اور یہ عورتیں جو ہیں یہ دو کیوں کہی گئی؟ ایک تو شریعت نے ان کی گواہی عادی رکھی ہے, کیونکہ یہ ناقص العقل بھی ہیں ناقص الدین بھی ہیں. یہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ناقص العقل بھی ہیں ناقص الدین بھی ہیں. لیکن یہاں اللہ حکمت یہ بیان فرما رہے ہیں کہ دو عورتیں جب گواہ بنیں گی تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر ایک ان میں سے بھول گئی تو دوسری اس کو یاد کرا دے گی. اب یہاں یہ تو نہیں کہا کہ اگر عورت بھول جائے گی تو مرد یاد کرا دے گا اس کو, نہیں, عورت کو عورت یاد کرائے گی اس لیے کہ عورتوں کی اپنی بولی ہوتی ہے, مرد جیسے مرضی اس کو سمجھاتا رہے اسے سمجھ نہیں آتی. عورت کو عورت سمجھاتی ہے تو فوراً سمجھ جاتی. آپ نے بھی گھروں میں دیکھا ہوگا عموماً عورتوں کی باتیں جو ہوتی ہیں اس سے پوچھو نا کہ یہ اس کی تاریخ پیدائش کیا ہے, اسے نہیں پتہ ہوگا, لیکن وہ کیا کہے گی؟ وہ فلاں کی شادی تھی اس وقت یہ 15 دن کا تھا, یا فلاں فوت ہوا تھا تو اس وقت یہ 20 دن کا تھا. عورتوں کو اس طرح باتیں یاد رہتی. اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ دو عورتیں اس لیے ہونی چاہیے کہ ایک اگر بھول جائے تو دوسری اسے یاد کرا دے. وَلَا يَأْبَ الشُّهَدَاءُ إِذَا مَا دُعُوا, پھر جب گواہوں کو بلایا جائے تو وہ انکار نہ کریں بلکہ گواہی آ کر دیں, اور سستی نہ کرو لکھنے میں, چاہے کوئی چھوٹا معاملہ ہو چاہے بڑا ہو, لیکن جب ادھار ہے تو اسے لکھ لو. یہ اللہ کے نزدیک زیادہ انصاف ہے اور زیادہ گواہی کے لیے بھی زیادہ صحیح یہی بات ہے, اور بہتر یہ ہے یعنی زیادہ قریب ہے کہ تمہیں شک نہیں پڑے گا, کیونکہ زبانی کلامی شک پڑ جاتا ہے, جب تحریر سامنے آ جاتی ہے تو پھر وہ شک ختم ہو جاتا ہے. ہاں جو چیز نقد لین دین کر رہے ہیں اس کے لکھنے کی ضرورت نہیں, کیونکہ اگر ہر چیز کے لکھنے کا حکم دیا جاتا پھر تو بڑی پریشانی ہوتی. اب یہ جو چھوٹے چھوٹے دکاندار ہیں بیچارے ایک منشی رکھے ہیں جو ہر وقت لکھتے ہی رہے, پھر تو اس لیے اللہ نے آسانی پیدا فرما دی کہ جو چیز نقد پیسے دے کے لے لی اس کے لکھنے کی ضرورت نہیں. لیکن اس میں ایک احتیاط ضروری ہے کہ قیمتی چیز ہو تو اس کو پھر بھی لکھ لیا جائے, کیونکہ ہو سکتا ہے کل کو کوئی مکر جائے. چیز قیمتی ہوتی ہے, جیسا کوئی پلاٹ خرید لیا, مکان خرید لیا یا گاڑی خرید لی, بندے نقد پیسے دے دیے اور چیز پہ قبضہ کر لیا کہ ٹھیک ہے بھائی ہو گیا, لیکن تحریر پھر بھی لکھ لینی چاہیے کہ کل کو بندہ مکر جائے کہ جی مجھے تو پیسے نہیں دیے اس نے اور میری گاڑی لے کے بھاگ گیا, اب کیا کریں گے. تو اس لیے جو قیمتی چیز ہو اس کو تحریر میں لے آنا یہ بہتر ہے. فرمایا کہ وَأَشْهِدُوا إِذَا تَبَايَعْتُمْ, پھر بھی گواہ بنا لیا کرو. وَلَا يُضَارَّ كَاتِبٌ وَلَا شَهِيدٌ, لکھنے والے کو بھی تکلیف نہ پہنچاؤ, گواہوں کو بھی تکلیف نہ پہنچاؤ. یعنی اس بیچارے کیا قصور ہے جو گواہی دے رہا ہے؟ جس طرح ہمارے ہاں ہوتا ہے عدالتوں میں گواہ آتے ہیں تو راستے میں اڑا دیتے ہیں, قتل کر دیتے ہیں. اللہ کہتے ہیں انہیں تکلیف بھی نہ پہنچاؤ. وَإِن تَفْعَلُوا, اگر تم ایسا کرو گے یعنی لکھنے والے کو یا گواہ کو تکلیف پہنچاؤ گے, تو فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ, یہ تمہارے لیے گناہ ہے. اللہ سے ڈرو اور اللہ نے تمہیں جو سکھایا ہے اس پہ عمل کرو, اور ہر چیز کا علم اللہ کے پاس ہے. کبھی ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ بندہ سفر میں ہے
اور وہاں کوئی لکھنے والا بھی نہیں ہے، یا گواہ بھی بنائے تو گواہ وہاں کے لوگ ہوں گے، لیکن معاملہ واپس آ کے کرنا ہے تو وہ لوگ تو گواہی کے لیے نہیں آ سکتے. اس کی مثال یوں سمجھ لیں جس طرح بندہ حج یا عمرے پہ گیا، اب وہاں جا کے پیسے ختم ہو گئے یا اس کے جیب کٹ گئی، سو مسائل ہو جاتے ہیں. اب اس کے ساتھ جو لوگ گئے ہوئے تھے وہ انہیں کہتا ہے جی مجھے 100 ریال دے دو، میں پاکستان جا کے پیسے دے دوں گا. اب بندہ کہتا ہے بھی پتہ نہیں تو دے گا کہ نہیں دے گا. اب اگر وہاں سے کوئی گواہ بناتے ہیں تو اسے پاکستان تو نہیں آنا، پاکستانی کوئی واقف نہیں مل رہا کہ جو گواہ بن سکے. تو ایسی صورت میں کیا ہوگا؟ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر تم سفر پہ ہو اور لکھنے والا نہ ملے تو پھر کوئی چیز گروی رکھ دیا کرو. رہن عربی میں رہن کہتے ہیں، اردو میں ہمارے یہاں گروی کہتے ہیں. اور جب تم امن میں آ جاؤ یعنی واپس اپنے ٹھکانے پہ آ جاؤ تو پھر جو چیز گروی رکھی تھی وہ اس کو واپس کر دو اور اللہ سے ڈرو. اب گروی رکھنا یہ صرف ضمانت ہوتی ہے، لیکن ہمارے ہاں اس کو کاروبار بنا لیا گیا کہ کوئی چیز گروی لے لی، پیسے دے دیے، اب اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. یہ اصول یاد رکھنا چاہیے کہ جو چیز گروی رکھی گئی ہے اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے، کیونکہ وہ چیز اسی کی ہے، مالک کی. مالک فائدہ اٹھا سکتا ہے، جس نے پیسے دیے ہیں گروی رکھی ہے وہ فائدہ نہیں اٹھا سکتا. یہ اصول ہے. اب بعض لوگوں نے کیا کہا کہ مولوی ہوتے ہیں نا پٹی پڑھانے والے بھی، تو بھائی جائز ہو جائے گا تم 2000 کرایہ طے کر لو. ابھی مجھے چند دن پہلے ایک بندے نے پوچھا، میں نے کہا جی اصل کرایہ کتنا ہے؟ کہتے جی 20,000 ہے. میں کہا آپ 2 کیوں دے رہے ہو؟ کہتے پیسے تو جو دیے ہوئے ہیں اس کو. میں کہا جو پیسے دیے ہیں اس کے بدلے میں جو 18,000 کا فائدہ کرے یہی تو سود ہے. پیسے کے بدلے میں تم مزید پیسہ کما رہے ہو نا، تو یہ سود ہے. شریعت کیا کہتی ہے کہ ضمانت کے طور پہ کوئی چیز آپ نے دینی ہے، مثلا مکان ہے، آپ نے پیسے آپ کو چاہیے تو کسی نے کہا میں دے دیتا ہوں لیکن مجھے ضمانت دو، تو آپ اپنی رجسٹری اس کے پاس بطور امانت رکھوا سکتے ہو کہ بھائی جب میں تمہیں پیسے دوں گا تو رجسٹری واپس لے لوں گا. یا کوئی اور چیز ہوتی ہے، جس طرح ابھی میں نے کہا کہ عمرے یا سفر پہ گئے ہوئے ہیں، اب وہاں کوئی گواہ بھی نہیں مل رہا، اب کیا کریں؟ اب بندے پاس گھڑی ہے اور وہ قیمتی ہے، تو بندہ گھڑی اتار کے اس کو دے دے کہ بھائی یہ امانت ہے، یہ رکھ لے، پاکستان جا کے میں تجھے پیسے پکڑاؤں گا اور اپنی گھڑی واپس لے لوں گا. تو یہ جو ایسی صورت بنتی ہے اس کو ضمانت کہتے ہیں. اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ اس سے فائدہ اٹھایا جائے. پھر اللہ فرماتے ہیں کہ ولا تکتم الشہادہ، گواہی کو چھپانا نہیں ہے، جو گواہی کو چھپائے گا وہ گناہگار ہوگا. للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، آسمانوں اور زمینوں میں جو کچھ ہے وہ سب اللہ کا. جو تم ظاہر کرو گے یا اپنے دل میں کوئی بات چھپاؤ گے اللہ اس کا حساب لے گا. جب یہ آیت اتری صحابہ پریشان ہو گئے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خیالات تو بہت آتے رہتے ہیں دلوں میں، اچھے بھی آتے ہیں برے بھی آتے ہیں. اللہ کہہ رہے ہیں جو تمہارے دلوں میں بات چھپی ہوگی ہم اس کا بھی حساب لیں گے، تو یہ تو بڑا مشکل ہو جائے گا. اس پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم کہہ دو کہ ہم نے مان لیا، تم اتنا کہہ دو کہ ہم نے مان لیا، اس کے بعد اللہ پھر کوئی اور راستہ نکال دیں گے. تو اس پہ اللہ فرماتے ہیں کہ پھر اللہ کی مرضی ہے، جس کو چاہے معاف کرے، جس کو چاہے عذاب دے دے، اللہ تو ہر چیز پہ قادر ہے. اللہ کے رسول بھی ایمان لائے اور مومن بھی ایمان لائے. کس بات پر؟ اللہ کی طرف سے جو وحی آئی قرآن کریم، اس پر رسول بھی ایمان لائے یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، اور مسلمان بھی ایمان لائے. اور سب نے یہ کہا کہ ہم اللہ پر ایمان لائے، اس کے فرشتوں پر ایمان لائے، اس کی کتابوں پر ایمان لائے، اس کے رسولوں پر ایمان لائے، اور ہم رسولوں میں تفریق نہیں کرتے کہ فلاں کو مانیں گے فلاں کو نہیں مانیں گے. اور ہم نے کہہ دیا سمعنا و اطعنا. اللہ نے فرمایا تھا کہ جو ظاہر کرو گے اس کا بھی حساب ہوگا، جو خیالات تمہارے اندر آئیں گے اس کا بھی حساب ہوگا، تو تم کہہ دو. تو ہم نے کہہ دیا سمعنا و اطعنا، ہم نے سن لیا اور ہم نے مان لیا. غفرانک ربنا، اے اللہ ہمیں معاف کر دے، تیری طرف سے لوٹ کے جانا ہے. اس پہ پھر اللہ تعالیٰ نے اگلی آیت اتاری کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ تعالیٰ کسی انسان کو اس کی وسعت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے. اس پہ پھر اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا کہ دل میں جو وسوسے آتے رہیں گے اس پہ پکڑ نہیں.
ہاں جس گناہ کا پختہ ارادہ کر لیا کہ یہ میں نے کرنا ہے، وہ الگ بات ہے کہ موقع نہیں ملا، کسی بہانے سے وہ رہ گیا، لیکن ارادہ تو پختہ تھا نا، اس لیے اس کو گناہ ملے گا کہ تو نے گناہ کا ارادہ کیوں کیا تھا. ہاں ویسے خیال آ گیا بندہ کہتا توبہ، یا اللہ مجھے معاف کر دے، تو ٹھیک ہے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میری امت کے لیے جو نسیان ہے، غلطی سے کوئی بات ہو گئی، اس کی معافی ہے، اور جو دل میں خیالات آ رہے ہیں اس کی بھی معافی ہے، جب تک وہ جان بوجھ کے خیالات نہ لائے اور یا ان خیالات پر عمل نہ کرے، اس وقت تک گرفت نہیں ہوگی. پھر اللہ فرماتے ہیں لہا ما کسبت، جو اچھے کام کرے گا اس کا فائدہ اس کو ہوگا، اور جو برے کام کرے گا اس کا نقصان اس کو ہوگا. ہاں اللہ سے یہ دعا کرتے رہو کہ اے اللہ، اگر ہم بھول جائیں یا ہم سے کوئی غلطی ہو جائے تو ہماری پکڑ نہ کرنا، اور اے اللہ ہم پر ایسا بوجھ نہ ڈالنا جیسا ہم سے پہلی امتوں پر ڈالا. دیکھ لو پہلی امتوں پہ بڑے سخت احکام تھے. بنی اسرائیل پر تھا کہ اونٹ کا گوشت نہیں کھا سکتے، اونٹنی کا دودھ نہیں پی سکتے، کتنا سخت حکم تھا. جانور کی چربی استعمال نہیں کر سکتے، یہ آٹھویں پارے میں آئے گا انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ. پھر اسی طرح بغیر وضو کے پاکی حاصل نہیں کر سکتے، اب وہ ہر وقت پانی ساتھ رکھتے تھے، پینا برداشت کر لیتے تھے کہ پیاس لگ رہی ہے نہیں پئیں گے، کہیں ایسا نہ ہو کہ وضو کرنا پڑ جائے پانی نہ رکھو، تو پانی ساتھ ساتھ رکھتے تھے وضو کے لیے. یہ کتنا مشکل حکم تھا. اور اگر کسی کپڑے پر گندگی لگ گئی تو وہ پاک نہیں ہوتا تھا جب تک اسے کاٹ نہ دیتے، جہاں جہاں گندگی لگی اسے کاٹو، وہاں دوسرا پیوند لگاؤ، چاہے چمڑے کا ہو چاہے کپڑے کا، دھونے سے پاک نہیں ہوتا تھا. کتنے مشکل احکام تھے. اور اپنی عبادت گاہ کے علاوہ وہ نماز نہیں پڑھ سکتے تھے، پابندی تھی. تو ہم نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ ہم پہ ایسا بوجھ نہ ڈالنا جیسا پہلی امتوں پہ ڈالا تھا، تو اللہ نے ہمارے لیے آسانی کر دی کہ اگر تمہیں پانی نہیں مل رہا تیمم کر لو، اگر تمہیں مسجد نہیں مل رہی جہاں مرضی نماز پڑھو نماز ہو جائے گی، اور اگر گندگی لگ گئی کپڑے پر تو کاٹنے کی ضرورت نہیں، پیبند لگانے کی ضرورت نہیں، بس اس کپڑے کو تین بار دھوو اور نچوڑو، پاک ہو جائے گا. تو اللہ نے کتنی آسانی ہمارے لیے کر دی. ربنا ولا تحملنا، اے اللہ ہم پہ کوئی ایسا بوجھ نہ ڈالنا جس کی ہمیں طاقت نہ ہو، ہمیں معاف کر دے، ہمیں بخش دے، ہم پہ رحم کر. اے اللہ تو ہی تو ہمارا مولا ہے، ہمارے کام بنانے والا ہے، اللہ تو ہی تو ہے. کافر قوم کے خلاف ہماری مدد فرما. یہ جو سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں ہیں، آمن الرسول سے اور لا یکلف اللہ، یہ دو آیتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اللہ نے اپنے خاص خزانے میں سے مجھے دو آیتیں عطا فرمائی. اور ایک روایت میں یہ ہے کہ جنت کے خزانوں میں سے اللہ نے یہ دو آیتیں مجھے عطا فرمائی. پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جو شخص رات کو سونے سے پہلے یہ دو آیتیں پڑھ لے گا، یہ اس کے لیے کافی ہو جائیں گی. ایک روایت میں یہ ہے کہ اس کے لیے کافی ہو جائیں گی، اور ایک روایت میں یہ ہے کہ جو دو آیتیں پڑھ لے گا، یہ دو آیتیں اس کے لیے تہجد کے قائم مقام ہو جائیں گی، یعنی گویا اسے تہجد پڑھ لی. تو اس لیے ان آیات کو یاد کرنا اور روزانہ سونے سے پہلے پڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ تعالی ہمیں قرآن کریم کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ درس قرآن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے اللہ بیماروں کو صحت کاملہ نصیب فرما، بے روزگاروں کو حلال رزق نصیب فرما، حرام کے لقمے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے سب کی مغفرت فرما دے. اے اللہ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے. اے اللہ ہم سب کو قیامت کے دن حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، جنت میں آپ کی رفاقت نصیب فرما، آپ کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پینا نصیب فرما. اے اللہ جیسے آج ہم آپ کے گھر میں آپ کے قرآن کے نام پر اکٹھے ہیں، اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین.